يا علي خراسان أدركني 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 في سبيل الله صل على محمد وآل محمد محبت بري صلوات ذكر عظيم دي قبوليت وسط باواز بلند صلوات مجمع جعفی دل مطمئن رہا حضرت زینب سمجھ کے حق کے سیدہ سمجھ کے صلوات بابا نعرہ تکبیر اللہ علی جب خالق کے ساتھ صاحبان مل کے نعرہ جواب دیو نعرہ تکبیر ماشاءاللہ نعرہ رسالت نعرہ حیدری جن دکھائیوں دگائیے بولو حیدری حسینیت یزیدیت آل محمد دشمن تلال کنفر ملوم تلال کوشش کرو صلوات اتنی بلند ہوئے ہر زادات جنت واجب ہونا بلک ساتھ حسین کن ساتھ کر جا زین و مالک بہت بڑا ذات ہے ملک صاحب جتنی اولاد ہیں ملک محسن ملک عرفان مالک تمام زبان اجتا سید اللہ سبیڑے کو مولاد اشار آمین آخر نال دعا ہم اس میں جاؤں گے تخصیصی دعا کردہ مالک الملک اللہ مومن آزادارا مومن رزق وہ نہیں جس سے چکی بی باپ کا مطلع بحصہ ہو لکھا کروڑا دعا من کو دعا بے نیاز اللہ سڑبار میں حادی تا ظہور جرم شما اے منکر غم اپنی نمازوں پہ نہ اعتراض جتنے پڑھ گئے اتنے بعد اس موجود ہیں سارے اندر آتے ہیں اس پہ آتے ہیں حیثیت اقتال میں اندھی ہے قدیمی عزتدار سلج عزتدار ملوات دی پیانہ اے منکر غم اپنی نمازوں پہ نہ اتراؤ چوتھی سطر تاں پڑھنی ہے جو دوسری دی کی مطلب سجدے ہیں تیرے شاہ کے عزادار کے پیچھے بسم اللہ کرنا دیکھو بلاری جی ہے سارے لاکھنا میں چھوڑتا لاکھنا لیکن میں نایاب سب کو تھوڑا حدیعہ کر کے جا رہے ہیں یہ ایک تطاق میں جس تک دواب ہے جب بڑے ذہنے چھوڑ دی جا دل لاکھے وہ تو اگر نا حضری یہ بلاری بنا نہیں ہے آؤ جب شاہدی نال تعلق کے جب لفظ دی پہچانے اے منکر غم اپنی نمازوں پہ نہ اترا سجدے ہیں تیرے شاہ کے عزادار کے پیچھے پیارا یہ سوچ لے جنت کی دعا مانگنے والے جنت ہے عزادارے کی دیوار کے پیچھے شاہِ مظلوم کی غم خاری میں
خودداری میں، دو قدم آگے ہے سجدوں سے بھی خودداری میں. میں بھی آتا اس نگینے کی سلیمان، نہ پوچھو قیمت، تخت بھی بجائے گا آنسوں کی خریداری میں.
پتر رتول دا اے بخت سلام دیار نور مساں دا بولی اندر بڑھ زمین کے عرش تک آ کچہری حسین لٹنی علی نبیوں کا حالی دلوائے علی نازل انبیاء ہے میں
فیصل شاہ جی اپنے آپ کو بڑا پسند ہے بنا کروں کے دانا حسین جان تے بڑی وضاحت نہیں کرنی جڑا پہنچ گیا وہ دعا میں آپ کا کچہری کھلو گے بہت بڑی سلطن کے تو حوالے کر کے جا رہے ہیں گل کری پیا سمجھ آ گئی ہوں گی ہائے بلند ہو گئی
گھر کے علی دی دھی پیا دی حسین غین ہک دی اجازت ملی صدقے بھائی کرملا مندر پہ بنتا ہے حسین دس تے کی آ کے نو اوائے نہیں تے دی ہائے نہ نکلے کبھی اگر لگا چلا نہیں اما دی جائی میں سلطان جنت آ کے رو اما دی جائی میں نواب کرملا آ کے رو مات بھی نہ لگا دے اونچا ہو کے آن دی ماں دی حسین اٹھ کے نشاں نواب دی بہن ہے I'm not